अस्सलाम वालेकुम। मुल्हद जिन्हें एथियस्ट कहा जाता है, ये वो लोग हैं जो किसी भी मज़हब पर यकीन नहीं रखते, न अल्लाह न किसी और खुदा के वजूद पर यकीन रखते हैं। इनका यकीन है कि ये दुनिया बस खुद ही से वजूद में आ गई थी। जानवरों की ज़िंदगी गुजारो और मर जाओ, इनका ये ही कॉन्सेप्ट है। ऐसे ही एक ईरानी एथियस्ट के साथ एक स्कॉलर रिजवान खालिद चौधरी का मुकालमा हुआ, जो आप सबके साथ भी शेयर करूंगी। और जानिए कि आया ये ईरानी एथियस्ट मुसलमान हुई या अपनी पुरानी रविश पर बरकरार रही। मजहबी स्कॉलर रिजवान चौधरी के मुताबिक इनके उस्ताद ने इनको ईरान से आई एक स्टूडेंट से बात करने के लिए कहा, जो अलल ऐलान इस्लाम छोड़ चुकी थी। स्कॉलर ने इसे डॉक्टर साहब का हवाला देकर मिलने का वक्त मांगा। मुलाकात हुई और जैसे ही इसे पता चला कि बात इस्लाम से मुतल्लिक है, तो वो कहने लगी, मैं 28 साल ईरान में इस्लाम देखकर ही यहाँ आई हूँ। अगर इसी इस्लाम की बात करने आए हो तो अपने इस्लाम समेत यहाँ से चले जाओ। स्कॉलर ने कहा, नहीं, मैं तो इस इस्लाम की बात करने आया हूँ जो कुरान बताता है। ईरान और सऊदी अरब में जो कुछ मौजूद है, मैं इसे इस्लाम का चरबा समझता हूँ। और ये बात जानबूझकर कही गई। वो ये सुनकर कुछ नरम पड़ी, लेकिन कहने लगी, मैंने ये तस्लीम कर लिया है कि मैं कायनात में और कायनात खुद एक हादसे के बायस मौजूद है। स्कॉलर ने कहा, चलिए हम ये मान लेंगे, लेकिन क्यों ना कायनात और हमारे नफ्स में मौजूद इन निशानियों की बात कर लें जिन पर कुरान गौर करने को कहता है। फिर अल्लाह ना मिला तो तुम अकेली क्यों, इस्लाम से निकलो, इकट्ठे ही चलेंगे। और वो मान गई। स्कॉलर ने इसे कहा, तुमने कभी सोचा कुरान में अल्लाह ये क्यों कहता है कि तुम मेरी एक भी नेमत का शुमार नहीं कर सकते। वो बोली, एक नेमत का शुमार कितनी मुज़हका खेज़ बात है। एक तो एक ही है, एक का शुमार कौन करता है। मैं नहीं जानती थी कुरान में इतनी मज़ाहिया बातें भी हैं। स्कॉलर बोले, चलो एक नेमत का शुमार करते हैं। स्कॉलर ने इस मुल्हिद ईरानी लड़की से कहा, चलिए मैं थोड़ी देर के लिए तुम्हारी बात मान लेता हूँ कि कायनात के इस ख़ास हिस्से यानी ज़मीन पर तुम्हारी मौजूदगी एक हादसा है। हादसे की देन ही सही, तुम इस ज़िंदगी को एक नेमत तो मानती हो ना। वो कुछ कंफ्यूज हो गई और बोली, नेमत कहूँगी तो तुम कहोगे ये नेमत देने वाला भी कोई होगा। क्या तुम यही घिसी पिटी दलील लेकर आए हो। स्कॉलर ने कहा, तुम कंक्लूजन पर छलांग क्यों लगाती हो। तुम भूल गई कि हम तुम्हारी बात मानकर आगे बढ़ रहे हैं कि कायनात और ज़िंदगी एक हादसा है। मेरा सवाल तो बहुत सादा है, क्या तुम इस बात पर खुश हो कि इस हादसे के बायस तुम्हें ज़िंदगी मिली। वो बोली, हाँ, ये इत्तेफाक हसीन है। स्कॉलर ने फिर पूछा, गोया ज़िंदगी को तुम बहरहाल नेमत समझती हो। वो कहने लगी, हाँ, ज़िंदगी एक नेमत तो ज़रूर है। स्कॉलर उसके इस इकरार से खुश हुए और कहा, चलिए अब इस नेमत को शुमार करते हैं। वो मुस्कुरा कर कहने लगी, यानी अब तुम कुरान की इस बात की तरफ आ रहे हो कि तुम अल्लाह की एक नेमत को भी नहीं गिन सकते। स्कॉलर ने कहा, क्या तुम्हें खुशी नहीं होगी अगर तुम इसे गिन कर कुरान का दावा झूठा साबित कर दो और तुम्हें मेरी शक्ल में एक ऐसा दोस्त मिल जाए जो इस्लाम छोड़कर तुम्हारा हमनवा हो जाए। उसने मुस्कुराते हुए कहा, चलो फिर गिनते हैं इस नेमत को। स्कॉलर बोले, ज़िंदगी एक ऐसी हकीकत है जिसे दुनिया में बरकरार रहने के लिए कई लवाज़मात की ज़रूरत है, जैसे ऑक्सीजन, पौधे और पानी। क्या हमें ज़िंदगी के इन लवाज़मात को ज़िंदगी में ही शुमार नहीं करना होगा। वो बोली, हाँ, हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि इन 3 के अलावा 10 ऐसी चीज़ें और हैं जो ज़िंदगी के लिए ज़रूरी हैं। ये हो गए 10 लवाज़मात और ये लो, गिन ली एक नेमत। अब कुरान के दावे का क्या करें जो कहता है कि तुम एक नेमत नहीं गिन सकते। स्कॉलर ने कहा, तुम फिर कंक्लूजन पर जंप मार रही हो। अभी तो मुझे पानी के बारे में बात करनी है, उसके बाद सैकड़ों दूसरे लवाज़मात के बारे में जो मेरे इल्म में हैं। वो हंसकर बोली, यानी हमारी बात अगले कई दिन चलेगी। स्कॉलर ने कहा, कई साल भी मुकालमा जारी रहे तो क्या फ़र्क पड़ता है, हम अपने यहाँ मौजूद होने की वजह ही तो ढूंढ रहे हैं। वो बोली, चलो फिर पानी की बात करो। स्कॉलर ने कहा, ठीक है, अब 20 मिनट में बोलता जाऊँगा, तुम सुनती जाना।
جو سوال ہو اپنے نوٹس میں لکھتی رہو، آخر میں پوچھنا۔ اس نے سر ہلاتے ہوئے اپنی نوٹ بک کھولی اور ایک پیج پر بڑی سی ہیڈنگ مذہبی فضولیات لکھ کر اس ہیڈنگ کے نیچے لائن لگا دی۔ پھر مجھے اپنی لکھے کی طرف دیکھتے ہوئے دیکھا تو جھیم کر بولی، میں شرمندہ ہوں لیکن مجھے فخر ہے میں بددیانت نہیں ہوں۔ جو دل میں ہوگا وہی کہوں گی۔ اسکالر نے کہا، شرمندگی کی کوئی ضرورت نہیں، دیانت ہی چاہیے۔ مجھے یقین ہے میری بات بھی تم اسی دیانتداری سے اپنے دل میں پروسیس کرو گی۔ وہ بولی، یقیناً ایسا ہی ہوگا۔ اسکالر نے کہا، دیکھیے، زندگی جو ایک نعمت ہے کہ ہزاروں لاکھوں شاید کروڑوں لوازمات میں سے ایک اہم چیز پانی ہے۔ اب یہ تو سائنس بتا چکی ہے کہ زمین جب بنی اس میں باہر سے جتنا پانی آیا تھا اس کے بعد نہیں آیا۔ قرآن یہ بھی بتاتا ہے کہ پانی باہر سے ہی زمین پر آیا تھا، لیکن اس نقطے پر پھر بات کریں گے۔ اسے اپنے نوٹس میں لکھ لو اور غور کرو، جب حادثے سے دنیا بن گئی اور مزید پانی بھی نہیں آیا تو پھر زمین پر پانی ختم کیوں نہیں ہوا؟ اس کی وجہ مبینہ حادثے سے ہی زمین کے گرد بننے والی وہ اوزون کی تہہ ہے، جو نہ صرف سورج سے نکلنے والی ریڈیشنز کو زمین پر پہنچ کر زندگی ختم کرنے سے روک لیتی ہے، بلکہ اس پانی کو بھی ایک حد سے اوپر نہیں نکلنے دیتی، جو سمندر سے بھاپ بن کر بظاہر ضائع ہو جاتا ہے۔ اگر یہ اوزون کی تہہ نہ ہوتی تو زمین کا پانی ختم ہو جاتا۔ بات یہیں ختم نہیں ہوئی۔ جب یہ پانی، جو کہ کھارا اور پینے یا خشکی کے پودوں کے قابل نہ تھا، اوپر جاتا ہے تو وہاں بجلیاں کڑکنے سے اس میں نائٹروجن بھی شامل ہو جاتی ہے، جو پودوں کے لیے ضروری ہے، اور بارش کے ذریعے نیچے آتے ہوئے اس کا کھارا پن بھی جاتا رہتا ہے۔ کیسا خوبصورت حادثہ تھا کہ اس نے ان باریکیوں کا بھی خیال رکھا۔ ابھی بات ختم نہیں ہوئی، اسکالر بولی، چونکہ پانی خشکی کا 2/3 سے بھی زیادہ ہے، اس لیے سمندروں سے بھاپ بن کے اڑنے والا پانی اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ اگر یہ سارا نیچے آ جائے تو زمین ڈوب جائے۔ حادثے نے اس بات کا بھی خیال رکھا کہ چند فیصد بھاپ بارش کی شکل میں بنجر زمین سے سیراب کیا کرے اور باقی بھاپ اوپر صاف ہو کر برف کی شکل میں نیچے آئے۔ اس میں سے بھی کچھ پگھل جایا کرے، باقی گلیشیئرز کی صورت محفوظ ہو جائے اور ان دنوں میں بھی آہستہ آہستہ پگھل کر زندگی کو فلٹرڈ پانی دیتی رہے جبکہ بارشیں نہ ہوں۔ ذہن میں یہ سوال اٹھے گا کہ سمندر کا پانی کھارا ہی کیوں ہے؟ یہی صاف ہوتا تو زندگی کی حفاظت کے لیے باقی حادثوں کی ضرورت ہی نہ پڑتی۔ اسکالر نے کہا، دیکھیے، اگر سمندر کا پانی کھارا نہ ہوتا تو وہ آبی مخلوقات ہی نہ ہوتی جو صرف کھارے پانی میں زندہ رہ سکتی ہیں، اور ان کی زندگی انسانوں سمیت زندگی کی دیگر شکلوں کے لیے بہت ضروری تھی۔ اب حادثے کا ایک اور کرشمہ دیکھیے کہ سمندر میں موجود زندگی ہی کی حفاظت کے لیے حادثے پر حادثہ یہ ہوا۔ پانی جو زمین پر حادثاتی طور پر آیا تھا، یہ خصوصیت ہے کہ وہ جمے تو نیچے کی بجائے اوپر آتا ہے، یعنی اوپر سے جو پانی برف کی شکل میں گلیشیئرز بن کر خشکی پر رہا تو وہ زندگی بچا رہا ہے، جو باقی برف سمندر پر گری وہ ڈوبنے یا نیچے جانے کے بجائے پانی کی سطح پر رہتی ہے۔ وہ سطح سردیوں میں موٹی ہو جاتی ہے اور سردیوں میں سردی نیچے پانی میں نہیں جانے دیتی، جہاں وہ کروڑوں مخلوقات زندہ ہی نہ رہیں اگر باہر کی شدید سردی سے پانی ایک خاص حد تک ٹھنڈا ہو جائے۔ کتنے کمال کے حادثے ہیں جو مسلسل ایک دوسرے سے مل کر کام کر رہے ہیں، اور مزید کوئی ایسا نیا حادثہ بھی نہیں ہوا جو تسلسل سے ہونے والے حادثوں کا تسلسل اور فریکوینسی توڑ دے۔ جو ہلکی سی بھی بدل جائے وہ زمین پر ہر قسم کی زندگی کا آخری دن ہو۔ گویا حادثے میں ایسے کسی حادثے سے ہمیشہ کے لیے بچنے کا انتظام بھی حادثاتی طور پر موجود تھا، تاکہ زمین پر حادثاتی طور پر پیدا ہونے والی زندگی کسی حادثے کے باعث ختم نہ ہو جائے۔ دیکھیے، یہ ساری کہانی آسمان کے ہماری زمین سے اڑنے والے پانی کے واپس لوٹ آنے سے شروع ہوئی تھی، اور جس دین کی بات میں تم سے کرنے آیا ہوں اس کا بھیجنے والا قرآن میں کہہ رہا ہے کہ ہم نے جو آسمان بنایا اس کی یہ صفت رکھی کہ وہ واپس کرنے والا ہے۔ وہ جو آنکھیں بڑی کیے سن رہی تھی بولی، واؤ، یہ قرآن میں کہاں لکھا؟ جب اس مولود لڑکی نے اسکالر کو ٹوکا تو لگا جیسے اسکالر اس منظر سے باہر نکل آئے ہوں جو اللہ کی ایک نعمت کا شمار کرتے ہوئے اسکالر کے لاشعور میں چل رہا تھا۔
یہی طے ہوا تھا نا، تم اپنے سوالات مذہبی فضولیات والی ہیڈنگ کے نیچے لکھتی رہو گی اور اپنی باری پر پوچھو گی، اسکالر نے اس سے پوچھا۔ تو وہ بولی، سوری، یاد نہیں رہا۔ یہ بہت سرپرائزنگ ہے کہ قرآن نے تمہارے بقول آسمان کو لوٹانے والا کہا ہے، اور ہماری ڈسکشن سے یہ تو واضح ہے کہ اوزون میں پانی لوٹانے والی صفت نہ ہوتی تو زمین پر زندگی پیدا ہی نہ ہو۔ تبھی مجھے تجسس ہوا کہ دیکھوں قرآن میں آسمان کے لوٹانے کی خصوصیات کا کہاں ذکر ہے۔ اسکالر نے اسے سورہ طارق کی 11ویں آیت دکھائی۔ قرآن کے تراجم عموماً سادہ مطلب رکھتے ہیں۔ میں نے اسے قرآن کی 6 الگ الگ تفاسیر اور لغت دکھائیں تو وہ کہنے لگی، ہاں ٹھیک ہے، ابھی تک تو تم اپنا کیس ٹھیک پیش کر رہے ہو، آگے دیکھتے ہیں۔ اسکالر بولے، لیکن اب تم سوال لکھتی رہو گی اور اپنی باری آنے پر پوچھو گی۔ اس نے ہاں میں سر ہلایا تو اسکالر نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، میں تمہیں پانی اور خشکی کا وہ تناسب بھی قرآن میں دکھا سکتا ہوں جو اس وقت زمین پر موجود ہے۔ چاہو تو اس نقطے کو اپنے نوٹس میں ایڈ کر لو، ہم پانی پر مزید بات کر سکتے ہیں، لیکن اب تم نے ردم توڑ ہی دیا ہے تو کیوں نہ ہم اس حادثے کی طرف چلیں جس نے یہ دنیا تشکیل دی تھی۔ تو ویورز، ملحد سے مکالمے کا دوسرا حصہ میں آپ کے ساتھ دوسرے پارٹ میں شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔